बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं कंबर ज़ैदी। यू आर वाचिंग माय डिजिटल चैनल। नाज़रीन, 3 से 4 खबरें, बड़ी बड़ी खबरें इमरान खान साहब के हवाले से वो आपको देनी है। एक तो बुशरा बीबी के हवाले से जो बड़ी अपडेट है वो बड़ी ख़तरनाक भी है और राइट नाउ जिस पर अभी मीडिया में बात भी हो रही है। चूँकि आपको पता है खबरें तो चलती नहीं हैं, लेकिन सोशल मीडिया से आपको बहुत सारी खबरें पता लग जाती हैं। हमें ज़राए ने बताया कि रात को अल-शिफा हॉस्पिटल में बुशरा बीबी को लाया गया, उनकी दाईं हाथ जो है वो ख़राब है, उसका ऑपरेशन हुआ और उस ऑपरेशन के बाद वापस ले जाया गया। आज उनकी फैमिली की उनसे मुलाकात कराई गई है। ये खबर मैं आपको पूरी बताऊंगा, लेकिन इससे भी बड़ी खबर ये है कि जो तहरीक इंसाफ जलसा करने जा रही है, उस जलसे में जो तहरीक इंसाफ के इत्तेहादी हैं उन्होंने मना कर दिया और उन्होंने शिकवा किया। ऑफ द रिकॉर्ड हमें बात शेयर की है, वो क्या बात है वो भी आपको इस वीलॉग में बताएंगे। तहरीक इंसाफ के अंदर जो आपस की लड़ाइयाँ हैं वो बढ़ती जा रही हैं और उसकी वजूहात यही हैं कि जो इमरान खान साहब के दरीना साथी हैं और जो उनसे मुखलिस हैं वो ये चाहते हैं कि इट्स टाइम टू स्टार्ट अ मूवमेंट बिकॉज ऑलरेडी बहुत सारी चीज़ें डिले हो रही हैं। तो ये भी खुलकर आगे इस व्लॉग में शेयर करेंगे। सबसे पहले आगाज़ करते हैं बुशरा बीबी की हेल्थ से। बुशरा बीबी की हेल्थ का ये मामला काफ़ी पुराना है। उनकी हेल्थ वक्तन फ़वक्तन जो है उसमें कहा भी गया, उसके बारे में हुक्काम को भी आगाह किया गया, लेकिन उनका इलाज प्रॉपर तरीके से नहीं कराया जा रहा था। और कल रात जो है उनको फिर अल-शिफा आई हस्पताल लाया गया, जहाँ पे उनकी दाईं आँख की मुकम्मल सर्जरी हुई। उनके मुताबिक बुशरा बीबी का विजन जो है वो तकरीबन 75% मुतासर हो चुका है और ये भी एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि अगर इनको इसी तरह कॉन्टीन्यूसली इस हालत में रहें तो शी माइट लूज़ हर आई साइट। तो इस वजह से जो है वो डॉक्टर्स और उनके फैमिली मेम्बर्स काफ़ी कंसर्न है इस हवाले से। अच्छा, जब ये ऑपरेशन हुआ तो फैमिली मौजूद नहीं थी, ना ही बुशरा बीबी के पास उनका कोई प्यारा था। इसमें जो है जेल हुक्काम इनको लेके गए। ओवर द नाइट ये जो है वो हुआ ऑपरेशन और सुबह आके बताया गया कि बुशरा बीबी का ऑपरेशन हुआ है। सुबह 9 बजे ये मुलाकात कराई गई बुशरा बीबी की उनके फैमिली से। जो मरियम रियाज वट्टू साहिबा हैं, बुशरा बीबी की बहन है, वो ये कहती हैं कि बुशरा बीबी एक अरसे से ये कह रही हैं कि जेल में जो मुयस्सर सहूलियात हैं वो नाकाफ़ी है। जेल का जो एटमॉस्फेयर है वो बहुत ख़राब है। दूसरी बात वो ये भी करती हैं कि जेल में कीड़े मकोड़े हैं, सफाई का इंतज़ाम नहीं है, जो इंटाइटलमेंट है उनकी एज आ प्रिजनर वो तमाम फैसिलिटीज़ भी उनको नहीं दी जा रही। तो जो बुशरा बीबी की बहन है उन्होंने कहा कि जब फैमिली ने उनसे मुलाकात की तो बहुत सारी चीज़ें बुशरा बीबी ने बताई, लेकिन उन्होंने कहा कि वो डटी हुई हैं और वो ये रास्ता नहीं छोड़ेंगी। और उन्होंने आँख में जो उनके पेन हुआ है, जो उनकी भी वेन ब्लॉकेज की बात हो रही है, उसके हवाले से भी बताया। तो ये जो है बुशरा बीबी की हालत है जिसके हवाले से काफ़ी कंसर्न जो है वो तहरीक इंसाफ है। अच्छा, ये पता लगने के बाद तहरीक इंसाफ ने जो है वो हलचल हुई और तहरीक इंसाफ में कहा गया कि आप लोग क्या कर रहे हैं जब आपके लीडर और उनकी जो अहलिया हैं उनके साथ नारवा सलूक रखा जा रहा है। अब नाज़रीन, तहरीक इंसाफ ने किया क्या है वो भी हम आपके साथ शेयर कर देते हैं। तहरीक इंसाफ ने नाज़रीन 19 तारीख को मर्दान में सुहेल अफरीदी साहब की जानिब से जलसा रखा गया है और ये जलसा जो है वो एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि इसमें आवाम को मदऊ किया जाएगा और सुहेल अफरीदी साहब को ऐलान करेंगे। लेकिन इससे कबल आज के दिन जो है, अभी जब मैं ये वीलॉग बना रहा हूँ तो आज तहरीक इंसाफ के वकला का एक जो है इजलास हो रहा है और उस इजलास में कोई लाए अमल दिया जाएगा कि क्या करना है उन्होंने आगे। अब ये जो शाहिद खटक साहब हैं वो ये कहते हैं कि चूँकि हमने पार्टी की बागडोर जो है ऐसे लोगों के हाथ में थमा दी है जो कि कहते हैं हमें सब्र करें, हमने मुज़ाकरात से मामलात को हल करना है, लेकिन मुज़ाकरात किसी चीज़ का सलूशन नहीं है। यही तनाज़ा हम देख रहे हैं कि बुशरा बीबी की जो घर वाले हैं और इमरान खान साहब की जो बहनें हैं वो भी यही कह रही हैं कि असल तनाज़ा ये है कि हमने जो है क्या मज़ामत का रास्ता इख्तियार करना है या मफामत का रास्ता इख्तियार करना है। बुशरा बीबी इमरान खान साहब की जो बहनें हैं, अलीमा खान साहिबा या उज़मा खान साहिबा, वो कहती हैं कि जो सहूलत कारी की जा रही है तहरीक इंसाफ की क़यादत की जानिब से वो हुकूमत की सहूलत कारी की जा रही है और हमें इसको बंद करना होगा। और दूसरी जानिब जो है बात की जा रही है कि
اگر اس کو بند کرنا ہے تو کیا کرنا ہے, تو ہم نے مزاحمت کرنی ہے تو لوگوں کو نکالنا ہے. لوگ کس طرح سے نکلیں گے؟ اسٹریٹ موومنٹ جب شروع ہوگی. اسٹریٹ موومنٹ کا مومنٹم تب بنے گا جب تحریک انصاف کامیابی کے ساتھ جو ہے وہ جلسے جلوس اور ایک مومنٹم کے ساتھ ان چیزوں کو لے کے چلے گی اور اپنا بیانیہ اسٹرانگ بنائے گی. ابھی تک ہو کیا رہا ہے, تحریک انصاف کے اندر اپنی اتنی زیادہ فائٹس ہیں, ایک بندے نے دوسرے کا گربان پکڑا ہوا ہے, دوسرا اپنی کرسی کے لیے لڑ رہا ہے, تو عمران خان صاحب کا کیس ایسے میں سپوائل ہو رہا ہے. اور اس کو جو ہے وہ اگر آپ ریسنٹلی اگر آپ تھوڑی سی میں آپ کو خبر بتاؤں کہ محمود خان اچکزئی صاحب سے پوچھا گیا کہ آپ کیا جلسے میں جائیں گے 19 تاریخ کو مردان میں جو ہو رہا ہے, تو جس پہ محمود خان اچکزئی صاحب جو ہیں جلسے میں نہیں جا رہے. کچھ ذرائع نے ہمیں یہ بتایا کہ محمود خان اچکزئی صاحب کی جانب سے یہ ریزرویشن ہے کہ پی ٹی آئی جب بھی جلسہ رکھتی ہے تو بنا اجازت یہ جلسہ رکھ لیتی ہے, اور جب اس نے کال آف کرنا ہوتا ہے تو ہمیں آگے کر دیتے ہیں. تو یعنی وہ لوگ جو تحریک انصاف کو ریپرزینٹ کر رہے تھے قومی اسمبلی میں, اگر بات کی جائے محمود خان اچکزئی صاحب اپوزیشن لیڈر ہیں اور وہ بھی عمران خان صاحب کے کہنے پہ ہیں, تو وہ جو ہیں اس ٹائم ہمیں ٹھنڈے نظر آ رہے ہیں, اور وہ اسمبلی کے اندر نہ ہی سڑکوں کو گرم کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. اور اس بات کا جو غم ہے, وہ نوجوان کی عادت جو ہے اس میں غم و غصہ زیادہ ہے, اور وہ کہتے ہیں کہ ہم نے ان کے ہاتھ سے اختیارات لینے ہیں. سلمان اکرم راجہ وہ شخص ہیں جو کہتے ہیں کہ میں نے جو ہے وہ چونکہ ان کو اختیارات عمران خان صاحب نے دیے ہوئے ہیں لہٰذا ہم ان سے اختیارات نہیں دیں گے. دوسری بات یہ ہے کہ سلمان اکرم راجہ کے خلاف بھی شیر افضل مروت صاحب اس ٹائم جو ہے وہ نظر آ رہے ہیں ہمیں. سلمان اکرم راجہ کے خلاف فواد چودھری صاحب نظر آ رہے ہیں. سلمان اکرم راجہ کے خلاف جو ہے جو ینگ لابی ہے سہیل افریدی اینڈ کمپنی, وہ بھی کسی نہ کسی حد تک نظر آ رہی ہے, شاید خٹک وغیرہ کی بات کریں تو. اب دیکھنا یہ ہے کہ ان سارے معاملے میں کیا کوئی تحریک انصاف ایسا ڈفرینس کریٹ کر پائے گی, کوئی تحریک چلا پائے گی یا نہیں, کیونکہ ابھی تک جو معاملہ لگ رہا ہے وہ آپسی لڑائی کا لگ رہا ہے, اور اسی وجہ سے جو معاملات ہیں وہ بگڑ رہے ہیں. عمران خان صاحب کی صحت جو ہے اس کو بھی وہ بھی متاثر ہوئی ہے, بشرا بی بی کی صحت بھی متاثر ہوئی ہے, اور تحریک انصاف جو ہے کوئی میجر اچیومنٹ حاصل کرنے میں اب تک ناکام رہی ہے, اور اس کی ریزنز آپ کو میں نے ساری بتا دی ہیں. تو اب دیکھتے ہیں کہ 19 تاریخ کا جو جلسہ ہوتا ہے وہ کیا جو ہے تبدیلی لے کے آتا ہے اور اس سے کیا کچھ ہوتا ہے. دوسری جانب جو ہے ناظرین, میں نے جیسا بتایا کہ اگر جنگ کی اپڈیٹس آپ کو دی جائے تو بہت قریب ہے کہ اگلے ہفتے میں یہ جو ہے اسلام آباد میں وزٹ ہوگا. اسلام آباد میں وزٹ کے ساتھ ساتھ ایکسپیکٹ یہ کیا جا رہا ہے کہ جو پاکستان اس میں آلریڈی ثالث ہے, پاکستان یہ چاہ رہا ہے کہ جو یورینیم انریچمنٹ ہے وہ تیسرے کسی ملک کو دے دی جائے, نہ ہی وہ امریکہ کے حوالے کی جائے, نہ ہی ایران کے پاس رہے. تو یہ ایک بڑا پوائنٹ تھا جس پہ ڈفرینس آ رہا تھا. تو یہ بیچ کے کسی میڈیٹر کنٹری کو انرچ یورینیم دے دی جائے گی. اس پر ایران بھی مان جائے گا, امریکہ بھی مان جائے گا. سیز فائر لیبنان کے اندر جو ہوئی ہے اس کا کریڈٹ عاصم منیر صاحب کو دیا جا رہا ہے کہ عاصم منیر صاحب جو تہران گئے ہیں وہاں پہ انہوں نے ایشورنسز لی ہیں, وہ میسج کنوے کیے ہیں ڈونلڈ ٹرمپ کو. ڈونلڈ ٹرمپ نے اس کے نتیجے میں جو ہے وہ سیز فائر کا اعلان کیا ہے اور لیبنان کی سیز فائر ہو گئی ہے. لیکن سٹل سیز فائر ہونے کے باوجود ناظرین آج بھی لیبنان پر حملہ کیا گیا جس میں تقریباً 8 لوگوں کی شہادت ہوئی ہے. تھوڑا سا آگے اور آپ کو ایک نیوز بتاتے ہیں چلتے ہوئے کہ جو بجلی کی لوڈ شیڈنگ ہے, چونکہ میڈیا اور عوام کا پریشر بہت زیادہ بنا تھا تو بجلی کی لوڈ شیڈنگ میں تھوڑی بہت جو ہے وہ کمی ہوئی ہے. پہلے اس کا دورانیہ بہت زیادہ تھا. اسلام آباد میں ہی اگر بات کی جائے 7 سے 8 گھنٹے دورانیہ پہنچ گیا تھا, ہر گھنٹے بعد جا رہی تھی. لیکن جب منسٹر صاحب نے پریس کانفرنس کی اور اس پریس کانفرنس میں جھوٹ کہا کہ اسلام آباد میں دن کے ٹائم جو ہے بجلی نہیں جا رہی, اور سب لوگوں نے ان کو جواب دیا, اور اس کے بعد رات کے شوز ہوئے, اس کے بعد عوام کی جو چیخنا چلانا ہے وہ دکھایا گیا ٹیلی ویژنس پر, تو منسٹر صاحب نے یہ کیا کہ وہ اپنی بات سے مکر گئے اور پھر جو ہے انہوں نے یہ کہا کہ اب جو ہے ہم لوڈ شیڈنگ کا دورانیہ جو کہ بہت زیادہ تھا ہم اس کو منیمائز کر دیں گے. یہ حکومت کی نیگلیجنس ہے کہ کیپیسٹی ہونے کے باوجود, ریسورسز ہونے کے باوجود ہم جو ہے وہ لوڈ شیڈنگ کر رہے ہیں. لوڈ شیڈنگ یہ کہہ رہے ہیں کہ مہنگا فرنس آئل مل رہا ہے, لیکن لوڈ شیڈنگ کے لیے جو الٹرنیٹ ہے, مطلب یعنی اس کو ختم کرنے کے لیے تھرمل پاور ہے, کول ہے, اس کے ساتھ جو ونڈ ہے, تو اس سے کیوں نہیں ہم نے وہ ریسورسز یوٹیلائز کر کے
جو ہے وہ لوڈ شیڈنگ ختم کی. جب یہ پریشر منسٹر صاحب پر آیا کہ ان کی اپنی نیگلیجنس ہے, ان کی حکومت کی اپنی نااہلی ہے, جو لوگوں کو سفر کرنا پڑ رہا ہے, لوگ تو کیپیسٹی پیمنٹس کی مد میں ہزاروں اربوں روپے ٹیکس دے رہے ہیں, تو پھر حکومت صاحب نے تھوڑی سی شرم کھائی اور اس کے بعد پھر جو ہے دورانیہ جو ہے وہ کم کر دیا گیا. لیکن سٹل پنجاب میں ابھی بھی دورانیہ زیادہ ہے. اسلام آباد کی بات کی جائے تو تھوڑا سا کم کر دیا گیا ہے. لیٹس سی معاملات آگے کیا بنتے ہیں. یہ ابھی تک کی اپڈیٹ تھی. اگلے ولاگ میں کچھ مزید آپ کو اپڈیٹس دیں گے. فی الحال کے لیے اتنا ہی. خبر زیدی کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان. چینل سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب ضرور کر لیں, بیل کا آئکن ضرور دبائیں.